तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी सबक सेहत और सफाई। सेहत और सफाई हमारा सबक है। तो इसकी पहले हम सबसे पहले इसकी रीडिंग कर लेते हैं। स्कूल से आते ही फहद ने बस्ता एक चारपाई पर फेंक दिया और ख़ुद दूसरी चारपाई पर लेट गया। दोनों हाथ पेट पर और ज़ोर ज़ोर से शिद्दत से लोट पोट हो रहा था। मतलब उसको उसके पेट में दर्द था। उसकी अम्मी उसे अस्पताल ले जाने की तैयारी कर रही थी। इतने में मामू जान आ गए। इतने में फहद के मामू जान आ गए। वो डॉक्टर को लेकर फहद को चारपाई पर सीधा लिटाया, उसके घुटने उठाए और हाथ से उसके पेट के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया। फिर उसे दवा दी। ठीक है, फिर फहद को दवा दी। जब उसकी तबीयत ज़रा बेहतर हुई तो पूछा, क्या खा कर आए हैं? फहद ने कहा, स्कूल के बाहर एक ठेले से दही भल्ले खाए हैं। फहद ने बोला कि मैंने स्कूल से बाहर एक ठेला था, वहाँ से मैंने दही भल्ले खाए। मामू ने कहा, अच्छा, फिर तो आप बीमारी को खुद ही दावत देते हैं। जब तुम इस तरह की आलूदा चीज़ें खाओगे तो तुम्हारे पेट में दर्द क्यों ना हो, क्योंकि बाहर की जो चीज़ें हैं वो साफ़ सुथरी नहीं होती, साफ़ सुथरे तरीके से नहीं बनाई गई होती। फहद ने हैरत से पूछा, लेकिन दही भल्ले तो साफ़ थे। मामू ने मुस्कुराते हुए कहा, जहाँ खाने पीने के ठेले लगे होते हैं वहाँ गर्दो गुबार होता है। मतलब सड़कों पर जब ठेला लगा होगा, रेडी होगी, तो वहाँ पर गर्दो गुबार होता है, मिट्टी उड़ उड़ के हर चीज़ में पड़ती है। तो इसलिए हर तरफ कूड़ा गिरकर बिखरा पड़ा रहता है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े मकोड़े, मक्खियाँ, मच्छर और जरासीम पैदा होते हैं। ये मक्खियाँ गंदगी पर बैठने के बाद जब खाने की चीज़ों पर बैठती हैं तो जरासीम वहाँ छोड़ जाती हैं। जब मक्खियाँ हर कचरे में होती हैं तो वो इन खाने वाली चीज़ों पर जाती हैं, वहाँ जरासीम छोड़ जाती हैं। और जब हम ये चीज़ें खाते हैं तो जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और हमें जो है हमें नज़र भी नहीं आते। फहद कहने लगा, मामू जान, इतनी छोटी चीज़ जो हमें नज़र भी नहीं आती तो वो हमें बीमार कर देती है। मामू मुस्कुराते हुए, जरासीम सेहत के दुश्मन हैं। उनको जैसे ही मौका मिलता है इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती हैं। अच्छा, अब फहद की तबीयत संभल गई थी। वो उठकर बैठ गया। उसका भाई अदनान और बहन रुबीना भी आ गई। ठीक है, मामू ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, हमारी ज़िंदगी का दारोमदार जिस्मानी सेहत पर है। सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली ताज़ा हवा और हवादार, ये हमें जो है चीज़ें हमें नहायत ज़रूरी हैं। बीमारियों से महफूज रहने के लिए सबसे पहले अपने जिस्म की सफाई ज़रूरी है। मतलब हर चीज़ में सफाई हो। खाने पीने की अशिया अगर हम बाहर से लेते हैं तो वो सफाई से नहीं बनाई गई होती। इसलिए फहद के पेट में दर्द था कि बाहर की चीज़ें जो हैं उन पर मक्खियाँ बैठती हैं, जरासीम होते हैं, तो इस वजह से हमें जो है बीमारियाँ लग जाती हैं। अच्छा, मामू जान, मेरे जिस्म पर दाने क्यों निकल आए हैं? अच्छा, तो फहद ने कहा, उसके मामू ने कहा, हमारे जिल्द में बहुत सारे बारीक सुराख होते हैं जिन्हें मसाम कहते हैं। ठीक है, ये मसाम इतने बारीक होते हैं कि सिर्फ उनको जो है एक माइक्रोस्कोप की मदद से उनको देखा जा सकता है। इन मसामात से जो है पसीना खारिज होता है। बिल्कुल छोटे छोटे से सुराख होते हैं जिनको हम नहीं देख सकते, उनमें से पसीना खारिज होता है। गर्मी की वजह से या जिस्मानी मुशक्क़त और वर्जिश करने के बाद भी उनसे जो है पसीना निकलता है। जब हम चल रहे हों तो हमें पसीना आता है, उन मसाम के अंदर से हमें पसीना आता है। पसीने के ज़रिए से जिस्म के बहुत से गंदे और फाजिल मादे जो हैं, जो फजूल मादे होते हैं, वो खारिज हो जाते हैं। अगर जिल्द की सफाई ना की जाए तो बहुत सी जो है जिल्द की सफाई अगर ना की जाए तो उनमें से गुबार और वो जो है निकलने वाले फाजिल मादे मसामात को बंद कर देते हैं। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फिंसियाँ निकलने लग जाते हैं। जब हम सफाई नहीं करते तो हमारे जिस्म पर मैल जम जाता है। मैल जो है उन मसाम को बंद कर देता है तो जिस्म पर फोड़े फिंसियाँ निकल आते हैं। इसके अलावा तबीयत में सुस्ती और काहली भी पैदा होती है। जिस्म को साफ़ करने के लिए रखने के लिए नहाना ज़रूरी है ताकि पसीने के निकलने की वजह से मादे जिल्द पर जम ना जाए और मसाम खुले रहें और गंदगी जो है हमारी साफ़ हो जाए। फहद ने कहा, मामू जान, हमारी उस्तानी ने बताया था कि हमें अपने माहौल की सफाई का भी ख्याल करना चाहिए।
تو ماموں جان نے کہا آپ کی استانی نے درست بات کی ہے، جسم کی صفائی کے ساتھ اپنے ارد گرد کی ماحول کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ جب تک ہم اپنے جسم کے ساتھ گھر، محلے اور بستی کی صفائی نہیں کریں گے، بیماریوں سے بچنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ ماموں نے کہا اپنے جسم اور گھر کی صفائی تو ہم خود کر لیں گے، لیکن گلی محلے اور بستی کی صفائی تو مشکل کام ہے۔ ماموں جان نے کہا مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں۔ گلی محلے اور بستی کی صفائی کے لیے ایک تو بلدیہ والوں کو شکایت کر سکتے ہیں، اس طرح وہ کچرا وغیرہ جو ہے اٹھا لیتے ہیں، اور کھڑے پانی میں مچھر مار سپرے بھی کر دیتے ہیں، کیونکہ اگر پانی کھڑا رہے تو وہاں پر مچھر آ جاتے ہیں، تو بہت سی بیماریوں کی وجہ بن جاتے ہیں یہ مچھر، تو وہ مچھر ہمیں کاٹتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ صفائی کے لیے مہم چلاتے ہیں تو اپنے آپ کو بھی صفائی کرنے والوں کو اکٹھا کر کے خود بھی صفائی کر سکتے ہیں۔ فہد نے کہا ماموں جان آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں بہت مفید معلومات دیں۔ ہم اپنے جسم کی صفائی کے ساتھ ساتھ اپنے گھر، گلی اور محلے کی صفائی کا بھی خاص پورا خیال رکھیں گے انشاءاللہ، اور ہمیں بھی اپنی گلی محلوں کا خیال کرنا چاہیے۔ کوئی چیز کھائیں تو کچرا وغیرہ باہر نہیں پھینک دینا چاہیے۔ اب ہم اس کی کرتے ہیں مشق۔ تو مشق میں ہم دیکھتے ہیں، ہم یہ نئے الفاظ ہیں ان کو دیکھتے ہیں، ان کے معنی بھی دیکھتے ہیں۔ خوردبین، خوردبین کہتے ہیں ایک آلہ جس کی وجہ سے باریک ترین اشیاء جو ہے ان کو دیکھا جا سکتا ہے۔ معائنہ کہتے ہیں آنکھوں سے دیکھنا، ڈاکٹر کا مریض کو دیکھنا، کہتے ہیں نا ڈاکٹر معائنہ کر رہا ہے، مطلب مریضوں کو دیکھ رہا ہے۔ دار و مدار، انحصار، جراثیم ننھے کیڑے جنہیں صرف خوردبین سے دیکھا جا سکتا ہے۔ افزائش، بڑھنا، مسام، بدن کے باریک سوراخ جن سے پسینہ نکلتا ہے۔ فاضل مادے، فالتو مواد۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یہ درست جواب، جو جواب ان میں سے چاروں میں سے درست ہوگا ان پہ ہم جو ہے گڈ کا یہ والا نشان لگا دیں گے۔ کھانے پینے کی چیزوں پر مکھیاں بیٹھتی ہیں تو اپنے ساتھ کیا لے کر آتی ہیں؟ گرد و غبار، جراثیم، بدبو یا کیڑے مکوڑے؟ جراثیم۔ ٹھیک ہو گیا۔ کیڑے مکوڑے، مکھیاں اور جراثیم پیدا ہوتے ہیں، اس سے پیدا ہوتے ہیں کیڑے مکوڑے، مکھیاں اور جراثیم پیدا ہوتے ہیں گندگی سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد ہے ملیریا بخار ہوتا ہے مچھر کے کاٹنے سے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا جواب ہے۔ مسام نظر آتے ہیں خوردبین سے، مشین سے نظر آتے ہیں، ایسے وہ نظر نہیں آتے۔ جسم میں جراثیم کس طرح داخل ہوتے ہیں؟ جب ہم اپنی صفائی وغیرہ کا خیال نہیں رکھیں گے بچوں تو ہمارے جسم میں جو ہے جراثیم داخل ہو جائیں گے۔ اگر ہم صحیح خوراک نہیں کھائیں گے تو اس کے جو جراثیم ہیں وہ ہمارے جسم میں داخل ہو جائیں گے۔ جراثیم سے اپنے آپ کو کس طرح بچایا جا سکتا ہے؟ صفائی کا خیال رکھ کے، ٹھیک ہے، اور اپنے ماحول کا بھی۔ مسام کسے کہتے ہیں اور ان کا کیا کام ہے؟ مسام جو ہے ہمارے جسم کے چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوتے ہیں، ابھی ہم نے پڑھا ہے بچوں، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ جواب لکھ لیجئے گا۔ چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوتے ہیں، ان کا کام یہ ہے کہ ان میں سے جو پسینہ نکلتا ہے۔ جسم پر دانے کیوں نکل آتے ہیں؟ جسم پر دانے اس لیے نکل آتے ہیں کہ جب ہمارے مسام جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں، جسم پر اگر میل وغیرہ ہو تو اس کی وجہ سے، گندگی کی وجہ سے ہمیں دانے نکل آتے ہیں۔ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو کیسے صاف رکھ سکتے ہیں؟ 3 باتیں لکھیں، کیونکہ اگر ہم کچھ کھاتے ہیں تو اس کا کچرا نیچے نہیں پھینکنا چاہیے، دوسروں کو بھی کہنا چاہیے کہ بھئی وہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں۔ اچھا، آگے ہیں درست لفظ کی ہم نے نشاندہی کرنی ہے۔ اب یہ دو لفظ ہیں، ایک یہ لفظ ہے، ایک یہ، ان میں سے کون سا لفظ جو ہے وہ صحیح ہے؟ ان میں سے لفظ صحیح ہے وقت، یہ والا صرف، اور یہ بھی صرف، یہ والا لفظ صحیح ہے۔ غلطی، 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 یہ لفظ ٹھیک ہے۔ صبر، صبر، یہ صحیح ہے۔ اس میں سے ایک جیسے ہی لکھے ہوئے ہیں، عصر، عصر، یہ ٹھیک ہے تقریباً۔ اچھا، لفظوں کا کھیل۔ اب ہم نے دیکھنا ہے تصویر دیکھ کر درست عددی ترتیب سے ہم نے ان کو مکمل کرنا ہے۔ ڈیش کبوتر کا رنگ بھورا ہے، کس کا رنگ بھورا ہے؟ دوسرے کبوتر کا، یہ دیکھیں۔ اور یہ کتنے پھول ہیں ہم نے گننے ہیں، 1 2 3 4 5 6 7 8، یہ 8 پھول ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ بھی ہم نے یہ گننا ہے کہ یہ غبارے کتنے ہیں، اور یہ چاکلیٹ ہے، یہ جو بھی چیز ہے یہ بھی ہم نے بتانے ہیں۔
اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے ہر یہ جو لفظ ہیں، یہ جو دیے گئے لفظ ہیں یہ سارے، ان کے شروع میں ہم نے لگانا ہے نا، جیسے نون الف نا لائک بن گیا، نا امید، نا اہل، ٹھیک ہو گیا، نا کافی، نا مکمل، ٹھیک ہو گیا۔ ہم نے ہر لفظ کے آخر شروع میں نا لگا دینا ہے۔ اب لفظ کے آخر میں ہم نے دان لگا کر نئے جملے بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ نئے لفظ ہم نے اس کے آخر میں پان دان، ٹھیک ہے، سیاست دان، فلک دان، روشن دان، گل دان مطلب پھول والا گلدان، ٹھیک ہے۔ اچھا بچوں، ہمارا آج کا جو ہے سبق کمپلیٹ ہو گیا، مکمل ہو گیا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کو سبق سمجھ آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ نیکسٹ جو سبق ہے وہ آپ مجھ سے لے سکیں، ٹھیک ہے بچوں۔ اللہ حافظ۔